बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं खुसूसी मैराथन ट्रांसमिशन गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के हवाले से। मैं हूं बीनर सलीम। बहुत इंपॉर्टेंट दिन है, बड़े ही मानी खेज जो हैं ये इंतखाबात हैं, बड़ी ही मानी खेज सिचुएशन है। इन सब चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे, इंतखाबात के हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। लेकिन आज दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई। नंबर एक कि आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान के बड़ों ने यानी DGISPR साहब मौजूद थे, उनके साथ शाह महमूद कुरैशी साहब जो कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं वो मौजूद थे और एक्सटेंसिवली उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज है कि जो कंटेंट था उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट था, विच वाज रिलेटेड टू नेशनल सिक्योरिटी। हमें बहुत ओपनली इन द रिसेंट टाइम्स में ये बताया गया, ऑडियो सुनवाई गई और हमें बताया गया कि किस तरीके से भारत अपनी दुश्मनी में इस हद तक आगे चला गया है कि सबूत पेश किए गए कि भारत की इन्वॉल्वमेंट मेजर टेररिज्म अटैक्स में पाकिस्तान में कहां कहां और कैसे रही है। इस अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस को इस तनाजुर में देखा जाए कि फैक्टिफ का मामला भी हल नहीं हुआ है, पाकिस्तान की पोजीशन इंटरनेशनली फैक्टिफ के अंदर बड़ी ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को इस तनाजुर में देखा जाए कि गिलगित बल्तिस्तान में कल इंतखाबात होने जा रहे हैं, पोलिंग है कल गिलगित बल्तिस्तान में, इलेक्शन कैंपेनिंग खत्म हो चुकी है और ऐसे में दिस इज गोइंग टू हैपन इन गिलगित बल्तिस्तान कि आर्मी को सिक्योरिटी के लिए गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबात में इस दफा नहीं बुलाया गया है, तो ऐसे में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत ज्यादा जरूरी है। मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगी क्योंकि मेहमानों का एक बड़ा जबरदस्त किस्म का पैनल मेरे साथ मौजूद है। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर साहब मेरे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मुझे अमान मसूद साहब ने ज्वाइन किया हुआ है, एनालिस्ट हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मुझे कवद इरशाद साहब ने ज्वाइन किया हुआ है, साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है। इसके अलावा मुझे नासिर बेग चुगताई साहब, अब वेरी फेमस NBC ने मुझे ज्वाइन किया हुआ है, वो भी बड़े जबरदस्त जर्नलिस्ट एनालिस्ट हैं। इन सब मेहमानों को मैं खुश आमदीद कहूंगी। बहुत बहुत शुक्रिया इनके वक्त के लिए, बिकॉज इन द कोरोना टाइम्स दे हैव मैनेज्ड टू कम टू द स्टूडियो, तो इनके लिए मैं बहुत शुक्रिया अदा करूंगी। इन सबसे बात करेंगे लेकिन गवर्नर साहब से पहले गुफ्तगू कर लेते हैं। चौधरी सरवर साहब अस्सलाम वालेकुम, आपको मेरी आवाज आ रही है? तो सबसे पहले ढेर सारी दुआएं हैं आपके लिए कि आप कोविड-19 से महफूज रहें और आप एहतियात भी आई एम श्योर बरत रहे होंगे। हैविंग सेड दैट, दो बड़ी डेवलपमेंट, इलेक्शंस पे आपसे बात करेंगे लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि जो आज दो बड़ों की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, जिस तरीके से पाकिस्तान की आवाम के सामने वो सबूत रखे गए, जिस तरीके से वो एक डिबेट रखी गई जो कि अक्सर हम अपने ड्राइंग रूम्स में करते थे कि कब पाकिस्तान इस लेवल पर पहुंचेगा कि अपना नैरेटिव दहशतगर्दी के हवाले से पूरी दुनिया को बता सके कि पाकिस्तान बहुत कुछ कर रहा है लेकिन भारत बहुत ज्यादा इंटरवीन कर रहा है। अभी भी मामला सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस तक ही रहेगा या फिर हम आगे आलमी इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर अपने केस को अच्छे से प्लीड कर पाएंगे? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये कॉन्फ्रेंस जो है ये तो आज एक आगाज है कि कंक्रीट ठोस सबूत जो है DGISPR ने और वजीर खारजा ने न सिर्फ पाकिस्तान के अवाम बल्कि पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने रखी। आपको मालूम है कि जब भी वहां पर कश्मीर में इंडिजिनस कैंपेन है, लोग अपनी आजादी की जंग लड़ रहे हैं, लेकिन वहां पर भी अगर कोई वाकया होता है तो हमेशा इंडिया कोशिश करता है कि पाकिस्तान को इसमें मुलव्वस किया जाए। उसके बरक्स अब जबकि दुनिया में पूरी दुनिया जो है कोरोना वायरस पेंडेमिक का मुकाबला कर रही है, पूरी दुनिया से तवक्को की जा रही है कि वो सब एक पेज पे आके जो बैनुल अक़वामी तौर पर हमें सबसे ज्यादा चीज हमारे बिजनेसेस को, हमारी इकॉनमी को, हमारे जॉब्स को, इन तमाम जो है चीजों को दुनिया में एक मुसीबत आई हुई है। तो आप देख लें कि इन हालात में भी जब सारी दुनिया को अपनी पड़ी हुई है, इंडिया पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए, इंडिया पाकिस्तान में दहशतगर्दी के फैलाव के लिए पूरी तदबीरें भी कर रहा है, दहशतगर्दों को सपोर्ट भी कर रहा है, उनको फाइनेंसेस भी दे रहा है, और सबसे जो खतरनाक बात जो सामने आई है ये हमारा ब्रादर इस्लामी मुल्क अफगानिस्तान, जहां पर भारत के सफारत खान ने, कौंसल खान ने दहशतगर्दी के अड्डे बन गए हैं, दहशतगर्दी के मरकज बन गए हैं। वहां बैठकर वो दहशतगर्दों को मिल रहे हैं, वहां बैठकर प्लानिंग पाकिस्तान के खिलाफ हो रही है, और दूसरे पे इंडिया CPAC को नाकाम बनाने के लिए जिस तरीके से नरेंद्र मोदी जो हैं सेल को खुद मॉनिटर कर रहे हैं और अरबों रुपया जो है वो दहशतगर्दों को दिया गया है, दाइश को प्रमोट किया जा रहा है, पाकिस्तान में कलादम तंजीमों का कंसोर्शियम बनाने की कोशिश की रही है। एक तरफ दुनिया हमें ये कह रही है कि ये कलादम तंजीमें जो हैं
یا دہشت گرد تنظیمیں جو ہیں ان پر پاکستان میں پابندی لگائی جائے، ان کے خلاف ایکشن لیا جائے. اور پاکستان زیرو ٹالرنس کر رہا ہے دہشت گردی کے خلاف، یہ منی لانڈرنگ کے خلاف، اور اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ وہی تنظیمیں جو ہیں ان کو انڈیا دہشت گردی پاکستان میں کرنے کے لیے فنڈنگ کر رہا ہے. تو اب میرا خیال ہے کہ بین الاقوامی برادری کو اپنی آنکھیں کھولنی چاہیے. بین الاقوامی برادری کو آج جو ثبوت پیش کیے گئے ہیں اس پہ انڈیا کے خلاف سخت نوٹس لینا چاہیے تاکہ وہ دہشت گردی جو ہے اس کے اثرات جو ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ افغانستان میں دہشت گردی ہوئی، اس کے اثرات پوری دنیا میں جاتے ہیں. بالکل آپ نے بجا فرمایا، لیکن صرف ٹیلی ویژن ایک پلیٹ فارم نہیں ہے جس کے اوپر ثبوت دیے جائیں گے. ایک انٹرنیشنل فورم ہوتا ہے. آئی ایم شور جس طرح سے آپ بات کر رہے ہیں، اور کیونکہ آپ بڑے بابسوخ قسم کے انسان ہیں پاکستان تحریک انصاف میں امید کرتی ہوں کہ ہماری حکومت ایک پراپرلی اس کی پالیسی بھی ڈرافٹ کرے گی کہ کس طرح سے انٹرنیشنل فورم کے اوپر یہ ثبوت رکھے جائیں. ذرا آگے بڑھ جاتے ہیں، وقت کی تھوڑی کمی ہے. آپ کے وقت کا میں شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے مجھے جوائن کیا، لیکن گلگت بلتستان کے اوپر میں ایک آپ کا بٹ ضرور لینا چاہوں گی. تاثر یہ ہے آپ کی پارٹی کی طرف سے، تاثر یہ آ رہا ہے خاص طور پہ اسلام آباد میں، تو یہاں پہ بہت زیادہ ڈسکشن ہو رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کہیں نہ کہیں یہ لگتا ہے کہ اس دفعہ پیپلز پارٹی کو زیادہ سپیس دی جا رہی ہے ان لوگوں کی طرف سے جو آپ کے ساتھ سیم پیج پر ہیں. اس تاثر کو آپ کس حد تک مانتے ہیں؟ آئی وانٹ ٹو ہیئر اٹ فرام دی ہارسز ماؤتھ بیکاز کل پولنگ ہونے والی ہے، الیکشن کیمپین بالکل دیکھیں میں تو اس چیز کے حق میں ہوں، اور میں تمام سیاسی جماعتوں کو ہمیشہ یہ کہنے کی کوشش کرتا ہوں کہ ہمیں ادارے جو ہیں ان کو سیاست میں نہیں گھسیٹنا چاہیے. دیکھیں یہ جو سیاسی مفادات ہیں یہ آتے جاتے ہیں، کبھی ایک سیاسی پارٹی حکومت میں آئے گی، دوسری آئے گی، لیکن ایک بات میں بار بار کہتا ہوں کہ افواج پاکستان جو ہیں، اس لیے کہ کوئی بھی دنیا میں کی آپ تاریخ دیکھ لیں، آپ لیبیا میں دیکھ لیں، آپ عراق میں دیکھ لیں، آپ سیریا میں دیکھ لیں، جن ملکوں کی فوج کمزور ہو جاتی ہے وہاں تباہی اور بربادی آ جاتی ہے. تو میری تو تمام دوستوں سے، تمام ہمارے جتنے بھی دانشور ہیں، ہمارے اینکر ہیں، ان سے ایک ہی درخواست ہے کہ خدا کے لیے ہم آرمی کو کنٹروورشل اداروں کو نہ بنائیں، سیکورٹی اداروں کو، ان کو اپنا کام کرنے دیں، ملک کا تحفظ کرنے دیں. دہشت گردی کتنی بڑی ہے اس کے لیے آپ کو معلوم ہے کہ افغانستان میں امریکہ بہادر، نیٹو، پوری دنیا اکٹھی کر کے دہشت گردی کا مقابلہ نہیں کر سکی ہے. ادھر انڈیا ہمارے دہشت گردی کرنے کے لیے پیسے بھی دے رہا ہے، دہشت گردوں کو اسلحہ بھی فراہم صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. مجھے جاتے جاتے یہ کوئک بٹ تو دے دیں کہ گلگت بلتستان میں کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، کون جیت رہا ہے؟ دیکھیں جی، جو پولز ہمارے سامنے آ رہے ہیں ان میں تو بڑا کلیئر ہے کہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ. گورنر صاحب آپ ہیں ہمارے ساتھ؟ جی تو پاکستان تحریک انصاف آپ کو لگ رہا ہے کہ جیتے گی. چلے آل دی ویری بیسٹ، لیٹس سی کہ کل کیا ہوتا ہے. آپ کے وقت کے لیے بہت شکریہ. لیکن جس ملک کے اندر جمہوریت بھی کمزور ہو جاتی ہے اس ملک کے مسائل بھی جو ہیں بڑھ جاتے ہیں. اینی ویز جی بہت شکریہ گورنر صاحب آپ کی گفتگو کے لیے. گلگت بلتستان کے انتخابات ہیں، پینلسٹ میرے سامنے ہیں. ویری کوئکلی ان کے سامنے کوسچن ٹاس کرنے سے پہلے ایز این اینکر، ایز اے جرنلسٹ، میں اپنی رسپانسبلٹی سمجھتی ہوں کہ میں ان لوگوں کو جنہوں نے ابھی مجھے کنیکٹ کیا ہے ان کو ویری کوئکلی بیسکس بتا دوں کہ 24 کانسٹیٹوئنسیز ہیں جن کے اوپر ڈائریکٹ انتخاب ہونے والا ہے گلگت بلتستان میں. 7 اس کے ٹوٹل اضلاع ہیں. گلگت کی اگر میں ٹوٹل میں اس کی کاؤنٹنگ کروں، ہنزا کے 3 ہیں، اسکردو کے 6 ہیں، استور کے 2 ہیں، دیامیر کے 4 ہیں، غزر کے 3 ہیں، گھانچا میں 3 ہیں. یہ وہ تمام جگہیں ہیں جہاں پر اپوزیشن نے بھرپور جلسے کیے ہیں، اور یہ میں اپنے نیکڈ آئی سے بھی دیکھ کر آئی ہوں، آپ لوگوں نے ٹیلی ویژن سکرین سے بھی دیکھا ہے کہ کوئی ضلع مس نہیں کیا گیا. تو کیمپیننگ اپنے عروج پر تھی. 330 امیدوار جو ہیں وہ اپنی قسمت یہاں پر آزما رہے ہیں، لیکن 14 رجسٹرڈ پارٹی ہیں. ان انتخابات کے اندر جو مختلف چیز ہے وہ یہ ہے کہ آرمی ان انتخابات کی سیکیورٹی نہیں سنبھال رہی، نمبر 1. نمبر 2، جو عبوری صوبہ ہے اس کو لے کر کے یہ انتخابات بڑے امپورٹنٹ ہونے والے ہیں، کیونکہ وہاں کے لوگ اس امید پر یہ الیکشن کنٹیسٹ کروا رہے ہیں اور ووٹ بھی کر رہے ہیں کہ ان کا عبوری صوبے کا جو خواب ہے گلگت بلتستان کا وہ پورا ہو جائے گا. 2015 کی اگر میں بات کروں تو نون لیگ نے وہاں پر سویپ کیا تھا. حافظ حفیظ الرحمان صاحب ہیں جنہوں نے 22 سیٹیں لی تھیں ٹوٹل 33 سیٹوں میں سے، اور اس سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو سعید ویدی ہیں انہوں نے وہاں پر حکومت بنائی تھی 2009 کی اگر میں بات کروں. 2020 میں گلگت بلتستان کی عوام اپنا فیصلہ کس کے ہاتھ پہ رکھتے ہیں کل پتہ چلے گا. عمار مسعود صاحب جی کیا کہہ رہی ہیں؟ سرد ہوائیں آپ کے لیے کیا خبر لے کر آئی ہیں گلگت بلتستان سے کہ who is winning؟ اچھا دیکھیے، گلگت بلتستان میں اگر ہم ماضی کو دیکھیں ہمیشہ وہ پارٹی جیتتی ہے جس کی وفاق میں حکومت ہوتی ہے، لیکن اس میں بھی ایک ٹوسٹ ہے.
2009 میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, گلگت بلتستان میں میجورٹی پارٹی پیپلز پارٹی رہی. پھر اس کے بعد جب دوبارہ الیکشن ہوئے پھر اس میں نون لیگ کی حکومت تھی اور نون لیگ نے وہاں پہ کلین سویپ کیا. اس وقت تحریک انصاف کی حکومت ہے. اب لیکن ان میں فرق یہ ہے کہ جب 2009 اور مسلم لیگ نون نے کلین سویپ کیا گلگت بلتستان میں, اس وقت وہ دونوں حکومتیں نئی نئی آئی تھیں اور ان کی بڑی پاور تھی. تحریک انصاف کی حکومت جس سٹیج پہ ان انتخابات میں داخل ہو رہی ہے تو وہ سب کو پتا ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت بہت زیادہ کمزور ہو چکی ہے. جو انہیں لائے ہیں وہ بھی اب ان سے تنگ آ چکے ہیں اور ہر روز یہ خبریں سننے میں آتی ہیں کہ یہ حکومت آج گئی یا کل گئی. ان حالات میں دیکھنا پڑے گا کہ رزلٹ کیسا آتا ہے. دوسرا, ریگنگ کے حوالے سے باتیں شروع ہو جاتی ہیں ہمیشہ کی طرح. 3 قسم کی ریگنگ ہوتی ہے پاکستان میں, ایک پری پول ریگنگ, ایک پولنگ ڈے والے دن ریگنگ اور ایک پوسٹ پولنگ ڈے جس میں لوگوں کی وفاداریاں تبدیل کی جاتی ہیں. جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں اس میں بڑا واضح ہے کہ پری پول تو کام ہو چکا ہے. گلگت بلتستان میں بنیادی طور پر یہ گیم ہوتی ہے الیکشن الیکٹیبلز کی, اور میجر الیکٹیبلز جن کی تعداد 8 تھی, جن میں سے کچھ کا تعلق نون لیگ سے تھا, کچھ کا تعلق پیپلز پارٹی سے تھا, وہ اٹھا کر تحریک انصاف کی جھولی میں ڈال دیے گئے. کس نے ڈالے یہ ایک الگ بات ہے, لیکن اس کے باوجود یہ 8 سیٹیں اگر ہم سمجھیں کہ انہیں مل جائیں گی, کیونکہ وہ لوگ بڑے وہاں کے انفلوئنشل لوگ ہیں, ہمیشہ سے سیٹیں ان کی جاگیر بنی ہوئی ہیں اور وہ یہ سیٹیں جیت جائیں گے. اس کے باوجود پیپلز پارٹی کی اور مسلم لیگ نون کی کیمپین تحریک انصاف کی کیمپین کے مقابلے میں بہت زیادہ اگریسو رہی. علی امین گنڈا پور. اچھا, یہاں پہ روک لیں. میں کیمپیننگ اور اس کے وقفے سے بات کریں گے بیکاز میں سب کو باری باری موقع اس سیگمنٹ میں دینا چاہتی ہوں. ناصر بھائی چغتائی صاحب, یہ جو عمار مسعود صاحب ہیں, انہوں نے بڑا زبردست ایک پوائنٹ اٹھایا کہ جو ٹائپس آف ریگنگز ہوتی ہیں, اور انہوں نے ساتھ ہی ساتھ اس کو کنیکٹ کیا کہ الیکٹیبلز کا ووٹ ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گی, اگر الیکٹیبلز کا ووٹ ہے, جو کہ ہوگا, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ہمارے صاحب غلط کہہ رہے ہیں, تو پھر جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز وہاں پر گئیں, مطلب مریم بی بی گئی, نون لیگ گئی, انہوں نے کہا کہ بھئی ووٹ نواز شریف کا. پیپلز پارٹی گئی یعنی بلاول صاحب گئے, وہ کہتے ہیں جی ووٹ بے نظیر کا. پی ٹی آئی گئی, وہ کہنے لگی جی ووٹ عمران خان کا. سو اگر الیکٹیبلز کی سیاست ہے تو پھر یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ بھئی ہمارے جو لیڈران ہیں ووٹ ان کا ہے؟ دیکھیں, ووٹ تو عوام کا ہوتا ہے, اور عمار صاحب نے بہت ہی بات کی ہے کہ پولنگ کا شجرا کیا ہے, ریگنگ کا شجرا کیا ہے, کس طرح سے ریگنگ ہوتی ہے, اس کا باپ کون ہے, اس کے چھوٹے چھوٹے بچے کون ہیں, اور آخر میں کہاں جا کے وہ شرپسندی کرتے ہیں. تو پری پول بالکل صحیح کا ہو چکا ہے, کام ہو چکا ہے. لیکن عوام کی جو میں نے اس بار ایک فرق ہے کہ ایک زمانے میں آزاد کشمیر کے بارے میں بھی یہی بات تھی کہ وہاں جو اسلام آباد کی حکومت ہوگی وہی حکومت آزاد کشمیر میں بھی ہوگی. لیکن اس بار ایک فرق آ گیا. اس بار یہ فرق آیا ہے کہ آزاد کشمیر کی حکومت کو برطرف نہیں کیا گیا جو پہلے کیا جاتا تھا, تاکہ آباد کی حکومت آ جائے. اب آزاد کشمیر میں مختلف حکومت ہے, اسلام آباد میں مختلف حکومت ہے. کل آزاد کشمیر کا وزیر اعظم دہائی دے رہا تھا کہ میں ایل او سی پر اپنے بچوں کو کیسے بچاؤں, مجھے کوئی راستہ بتاؤ. اس کا ٹویٹ ہے یہ. تو یہ ایک صورت حال ہے. تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ جو یہ منترا پڑھا جا رہا ہے کہ جو وفاق میں وہی گلگت بلتستان میں اور جو وفاق میں وہی آزاد کشمیر میں, یہ منصفانہ ہے, یہ غلط ہے. یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. عوام کا ووٹ کاؤنٹ ہونا چاہیے, جیسا کہ جو بائیڈن کہہ چکا ہے کہ ایوری ووٹ مسٹ کاؤنٹ. ہمارا ہوتا نہیں ہے, ہمارے یہاں ہوتا نہیں. ایک بار ہو جائے, ایک بار طے کر لیں, ہو جائے. لیکن مجھے شبہ ہے کہ یہ ہوگا. میں صبح آج آپ کو پتا ہے کہ میرا تعلق نیوز سے ہے, سارے دوست میرے لوگ جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں گلگت بلتستان میں, ان سے مستقل رابطے میں ہوں, اور وہ بتا رہے ہیں کہ ہر پارٹی ہر طرح سے توڑ جوڑ کر رہی ہے. پہلے توڑتے ہیں پھر جوڑتے ہیں. ایک زمانے میں جوڑ توڑ تھا کہ جوڑتے ہیں پھر توڑتے ہیں. اب یہ توڑ رہے ہیں اور پھر جوڑ رہے ہیں, اور یہ کام ہر جگہ پہ ہر عمارت میں ہو رہا ہے. تو اب جب یہ شکل بننے جا رہی ہے تو میں سمجھتا ہی ہوں کہ, لیکن گلگت بلتستان والے بڑے باشعور لوگ ہیں. اس بار انہوں نے اپنے جلسوں کے ذریعے واضح کر دیا کہ فیصلہ کچھ بھی ہو, 8 الیکٹیبلز اگر ادھر چلے بھی گئے تب بھی پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این, ان کے جلسے اتنے بڑے تھے کہ جو ٹیم گئی ہے وفاقی وزراء کی وہ شرمندہ ہو گئی
انہوں نے اپنا اسٹیج بھی توڑ دیا, گر گیا بیچارے, 3 گھنٹہ پورا سب گر بھی پڑے اور پھر اٹھ کے بیٹھے, انہوں نے کپڑے اپنے جھاڑے اپنے اور کہا ہوتا ہے, واقعی ہوتا ہے, گرنا پڑتا ہے, لیکن گر کے پڑ کے اگر اٹھ گئے آپ تو کوئی سہارا تو ہوگا نا, کسی نے سہارا تو آپ کو دیا ہوگا. NBC just hold it here, میں واپس آؤں گی آپ کے پاس. کور دلشاد صاحب, کیا پلس کیا ہے گلگت بلتستان کی؟ واٹ از یور نیوز, واٹ از دا انفارمیشن یو آر گیٹنگ؟ کچھ ذرا شیئر کیجیے ہماری عوام کو, بتائیے. بڑی اچھی بات کی ہے. تو یہ سروے صاحب کی میں نے بات سنی ابھی, چغتائی صاحب کی, اور ہمارے مخصوص جو میں نے باتیں کر رہے تھے وہ 5 دوستوں نے باتیں کہہ دی ہیں. لیکن سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ گلگت بلتستان کا یہ نیا الیکشن نہیں ہے, یہ 12واں الیکشن ہے. پہلا الیکشن دسمبر 70 میں ہوا تھا, اور اس کے بعد وہ کنٹینیوسلی چلتا رہا 5 سال 4 سال, اور باقاعدہ پہلے ہوتا رہا 79 تک غیر جماعتی سطح پر انتخاب ہوتا تو رہے, اور پھر بے نظیر کے زمانے کے بعد اس کے بعد ان کو باقاعدہ جماعتی سطح پر انتخابات شروع ہوئے. یہ 12واں الیکشن ہے. اب یہ حیرانگی کی بات, ابھی 2015 میں الیکشن ہوا, کسی کو پتہ ہی نہیں چلا کہ گلگت بلتستان میں الیکشن کب ہو گیا. جب یہ نیا صوبہ بنایا گیا اور ایک آرڈیننس کے تحت عبوری یا ایک نیم صوبہ صدر داری صاحب کے زمانے میں, تو وہ بھی کسی کو احساس ہی نہیں ہوا کس ٹائم انتخابات ہو گئے. اب یہ جو الیکشن ہو رہا ہے جو آپ کا 15 نومبر 2020 کو, یہ پورے پاکستان میں ایسا ہو رہا ہے کہ جیسے کہ مشرقی پاکستان کے ساتھ صورتحال پیدا ہو گئی ہے, یعنی مجیب الرحمان صاحب پیدا ہوتے جا رہے ہیں. پورے پاکستان میں یہ سیٹیں 24 ہیں, ووٹر 7.5 لاکھ ہیں. ٹھیک ہے, اگر قومی اسمبلی میں اگر کل کو صوبہ بنتا ہے جیسے ہو رہا ہے, تو الیکشن کمیشن کے رول کے مطابق قومی اسمبلی میں 2 نشستیں بنتی ہیں. 7 لاکھ کے ووٹر ہیں, 2 نشستیں بنتی ہیں, یا چلیں اگر آبادی کے بنیاد پر رکھیں تو 3 بن جاتی ہے. تو یہ ایک صورتحال ہے. دوسرا, سی پیک کے بعد اس صوبے کے اس گلگت بلتستان میں بڑی بڑی طاقتوں کا بھی انٹرسٹ ہو گیا سی پیک کی وجہ سے. سی پیک سے پہلے ایسی کوئی اہمیت نہیں تھی الیکشن ہو رہے کہ نہیں ہو رہے. ایک سب سے بڑی اہم بات جو ہمیں محسوس ہو رہا ہے, ٹھیک ہے بلاول زرداری نے بھی باتیں کی ہیں, مریم نواز نے بھی باتیں کی ہیں, تو گورنمنٹ کے بھی جو ہے ناپسندیدہ گفتگو ہوتی رہی, بڑی جو ہے پسند ہمیں نہیں آئی, اہل امین گنڈا پور کی گفتگو, یہ باقی بھی جتنے بھی گئے ہیں. لیکن ان میں صورتحال یہ پیدا ہو رہی ہے کہ کیا ہمارے ان تمام سیاسی رہنماؤں نے یہ محسوس کیا کہ یہ جو الیکشن ہو رہے ہیں تو کیا یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 18 جنوری 2019 کی ہدایت کے مطابق ہو رہے ہیں. 18 جنوری 2019 کو چیف جسٹس ثاقب نثار نے بہت خوبصورت ایک اپنا ججمنٹ دی اور طریقہ بتایا کہ گلگت بلتستان کا چیف الیکشن کمیشن کی کیا شرائط ہوگی. یہاں پہ آپ کو ہولڈ کرنا پڑے گا, مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے. یہ شرائط بھی میں آپ سے آ کر جانوں گی, اس بات کو مزید آگے بھی لے کر کے چلیں گے. جو ہماری پولیٹیکل پارٹیز کا جو بیانیہ گیا ہے, مختلف بیانیہ گیا ہے تینوں مختلف پولیٹیکل پارٹیز کا, اس بیانیہ پر بھی بات کریں گے, کیونکہ یہ انتخاب صرف الیکٹیبلز کا نہیں بلکہ پولیٹیکل پارٹیز کے بیانیے کا بھی ہوگا. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. تینوں پینلسٹ ہمارے ساتھ بنے رہیں گے. ویل بی بیک ان اے بٹ. بریک کے بعد آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویری مچ ان کانورسیشن ود عمار مسعود صاحب, کنور دلشاد صاحب اینڈ ناصر بیگ چغتائی صاحب. بڑا انٹرسٹنگ سچویشن ہے اس ٹائم پر, کیونکہ گلگت بلتستان کے انتخابات ہونے والے ہیں. بہت سی ڈیبیٹس ہیں جو کہ جنم لے رہی ہیں, بہت سی چیزیں جو ہیں وہ ہمیں اپڈیٹس آ رہی ہیں اس حوالے سے. لیکن اس طور چلتے ہیں, پہلے آپ کو وہاں پہ لے کر چلتے ہیں, اور وہاں پر ہمارے جو رپورٹر موجود ہیں اسرار, ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس طور میں صورتحال کیا ہے, ووٹر ٹرن آؤٹ کیسے رہنے والا ہے, عوام کے اندر جوش و خروش کتنا ہے ان انتخابات کو لے کر کے, اور وہاں پر جو کیمپیننگ چلائی گئی ہے وہ کیسی ہے تمام پولیٹیکل پارٹیز کی. جی بالکل, میں اس وقت ضلع استور کے ہیڈ کوارٹر عیدگاہ میں موجود ہوں, اور گلگت بلتستان کے انتخابات کے حوالے سے جو گیمی ہے وہ گئے رات 12 بجے اختتام پذیر ہو چکی ہے, منجمد ہو چکی ہے جو الیکشن کمیشن کے احکامات کے مطابق. تاہم گلگت بلتستان کے جو انتخابات ہیں وہ کل 15 نومبر کو صبح 8 بجے سے شام 5 بجے تک بلا تعطل جاری رہیں گے. یہاں پر جو سیاسی گرما گرمی ایک طرف موجود ہے, وہاں پر رات گئے جو ہے ہیڈ کوارٹر استور میں ہلکی بارش ہوئی ہے. اس کے علاوہ پہاڑوں میں
बर्फबारी हुई है, जबकि जो बालाई इलाके हैं अस्तोर के, जो हल्का वन है, ख़ास तौर पर चिलिम है, शंकरगढ़ है, दिल्ले है, इसके अलावा जो मीनमार्ग टाप वगैरह है, वहाँ पर हल्की बर्फबारी हुई है। यहाँ पर शदीद सर्दी भी शुरू हो गई है और इलेक्शन की गर्मा गर्मी भी जारी है। ताहम सियासी जो गर्मा गर्मी है वो कम तो हो सकी है, लेकिन जो सर्दी है उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया है। इसके अलावा यहाँ पर जो गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात है उसके हवाले से अस्तोर के दोनों हल्कों के बहुत सारे जो वोटर्स हैं वो हल्के से बाहर होते हैं, खासतौर पर गिलगित और सिकरदू में। तो वो भी गाड़ियाँ बुक करके, कुछ उम्मीदवारों ने, कुछ लोगों ने खुद अपने ज़ाती तौर पर करके अपने हल्कों पे आज पहुँच रहे हैं ताकि वो अपना वोट कास्ट कर सकें और अपने जो उम्मीदवार हैं उसको वोट डाल सकें। और अब जो है कल सुबह 8 बजे इलेक्शन शुरू होगा। बहुत बहुत शुक्रिया अबरार साहब अपडेट देने के लिए। अपना ख्याल रखिएगा, सख्त सर्दी है, अपने आप को वार्म रखिएगा, बिकॉज कल के दिन भी आपकी बहुत जरूरत रहने वाली है। NBC आप हैं मेरे साथ, आपको आवाज आ रही है नासिर बेगम साहब? बिल्कुल आवाज आ रही है। अच्छा चलें, रिवायत को बरकरार रखते हुए एक नंबर आप मुझे देंगे। 33 सीट्स में से कितनी सीट्स किस पार्टी को मिल रही हैं, जरा दीजिए, और फिर कल हम देखेंगे कि आपका तज्जिया कितना जो है वो बुल्स आई पर जाके लगता है। लेट्स प्ले। आपने तो मुझे फैसला करने वाला बता दिया। फैसला करने वाला कराची में नहीं है, फैसला कहीं और है। कोशिश तो कर सकते हैं सर। देखिए, मैं वेग हो जाएगा बहुत ज्यादा, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि अगर मैं जलसों को देखूं और जलसों में रेस्पॉन्स को देखूं और जलसों में पार्टिसिपेशन को देखूं, तो मुझे पीपल्स पार्टी नॉन टॉप नजर आ रही है। अच्छा, गैलिप का सर्वे अगर आप देखें तो वो 24-27 का फर्क बता रहा है, और इंटरनेशनल लॉ कहता है कि कोई भी सर्वे -+3 होता है। तो अगर -+3 कर दे तो पीपल्स पार्टी नंबर 1 पे आ जाती है उस रूल के तहत, तो वो भी बहुत तगड़ा है। अच्छा, फिर मैं एक और बात सोच रहा था कि अगर यही सर्वे हमें जूका तू जो किसी ने दिया होगा इनको, वो इन्होंने छाप दिया, अगर जूका तू अप्लाई भी कर दें हम सिचुएशन पर, तो पीपल्स पार्टी नंबर 2 और मुस्लिम लीग नंबर 3, और अगर दोनों मिलकर हुकूमत बना ली, मखलूत हुकूमत, तो PTI का क्या होगा? एक ये भी ऑप्शन हो सकता है ना, बना सकते हैं। बल्कि NBC में ऐड भी करूंगी। मैंने ये सवाल जब मरियम बीबी से पूछा इस दौर में, अच्छा वैसे लकीली अभी इस दौर का ही हमें उन्होंने सूरत हाल भी बताई, तो मरियम बीबी इसके साथ इंटरव्यू रिकॉर्ड किया इस दौर में ही। तो इस दौर में मैंने उनसे पूछा कि भाई क्या करेंगे, आप बैठेंगी ये पीपल्स पार्टी के साथ हुकूमत बनाने के लिए कोलिशन में? तो उन्होंने इसका जवाब दिया कि भाई ये हम PDM के प्लेटफॉर्म पे डिसाइड करेंगे, इकट्ठे बैठेंगे और डिसाइड करेंगे कि किसकी कितनी सीट्स हैं और किस तरह से क्या करना है। यानी कि पीपल्स पार्टी के साथ हुकूमत बनाने के लिए ऑपोजिशन आपस में एक दूसरे के साथ बात कर सकती है, लेकिन फॉर PTI दोनों ने ना बोला, ना मरियम तैयार है PTI के साथ कोलिशन में हुकूमत बनाने के लिए, ना पीपल्स पार्टी तैयार है। जी कंटिन्यू करें। मुमकिन यूं नहीं है कि टारगेट तो PTI की गवर्नमेंट है, PTI की, बल्कि मैं कहूँगा अकलियती गवर्नमेंट है कि अगर उसको MQM और दूसरों की बैसाखियां ना मिले तो हुकूमत गिर जाएगी। सिंपल सी बात है ना, इसमें प्रोपेगेंडा भी नहीं है। अगर कौमी असम्बली में आप देखें तो अकलियती हुकूमत है ये, और इसके MQM गुस्से में रहती है आजकल, बहुत गुस्से में, क्योंकि वो कराची पैकेज का वादा किया गया था। जब वादों पे बात करूँ आपसे, एक बात करने दें जी, कराची पे जो वादा किया था तो पूरा ही नहीं हुआ। अब घांचे जाकर अमानुल्लाह गंडापुर ने कहा है कि तुम हमें वोट दो, हमें एक जिला नहीं बनाएंगे, हम घांचे के 4 जिले बनाएंगे। और निसार अब्बास जो वहाँ का बहुत पुराना जर्नलिस्ट है, बहुत ज़हीन जर्नलिस्ट है, और हमारे साथ 2002 से है, उसका एक स्टेटस है, बल्कि डॉन वाले का भी स्टेटस है, कि जो वादे किए गए हैं PTI की तरफ से अगर वो पूरे किए जाएं तो पाकिस्तान का पूरा बजट भी कम पड़ जाएगा। ऑल राइट आ गया सर आपका पॉइंट। वक्त जरा कम रहता है, जरा तेज मैं आप लोगों के तमाम तर इंटेलिजेंस से मुस्तफीद होना चाहती हूँ। हमारे मसूद साहब, कितनी सीट्स PMLN को मिलने वाली हैं, कितनी सीट्स PTI को मिलने वाली हैं, कितनी सीट्स आजाद उम्मीदवार को, कितनी सीट्स बल्ले को मिलने वाली है? अच्छा देखिए, इस पे जाहिर है इस स्टेज पे कोई हतमी बात हो नहीं सकती, मतलब हम हाइपोथेटिकली स्पीकिंग और उसमें कयाफे लगाए जा सकते हैं। देखिए, अगर जलसों की तादाद में, जलसों में लोगों की तादाद देखी जाए, नरेटिव की पावर देखी जाए और क्रिज्मा ऑफ एनी लीडर देखा जाए, तो मेरे ख्याल में PMLN को लीड करना चाहिए विनिंग सीट्स में। बिलावल भुट्टो ने जितनी मेहनत की है, जितने एग्रेसिव जलसे किए हैं, जितने एग्रेसिव टूर्स किए हैं,
उससे यकीनन बहुत फर्क पड़ेगा। और दूसरे नंबर पर पीपल्स पार्टी को होनी चाहिए। तीसरे नंबर पर क्योंकि पीटीआई के जलसे भी कोई कामयाब नहीं रहे और जो गलाजत हस्ब तवक्को वहाँ पे गंडापुर साहब ने फैलाई है उससे बहरहाल लोग ऑफेंड हुए हैं। तीसरे नंबर पे होनी चाहिए। लेकिन जिन्होंने 8 सीटें उठाकर इलेक्टेबल्स उठाकर पहले ही पीटीआई की गोद में डाल दिए हैं, उन मुनहसर उन पे है कि वो क्या करना चाहते हैं। लेकिन ये बहुत बड़ा टेस्ट होगा कि डिस्पाइट ऑफ प्री पोल रिगिंग, डिस्पाइट ऑफ अदर इन्फ्लुएंसेस, अगर नरेटिव सियासी पार्टियों का इन्फ्लुएंस कर जाता है और अवाम उसके मुताबिक रिएक्ट करती है, तो आजकल सारे पाकिस्तान में एक ही नैरेटिव चल रहा है, वो है वोट को इज्जत दो। तो अगर लोग इस पे कायम रहते हैं और जलसों में लोगों की तादाद देखकर लगता है कि लोग एक्साइटेड हैं, हैप्पी हैं, एनर्जेटिक हैं इसके बारे में, तो फिर पीएमएलएन को बड़ी लीड लेनी चाहिए। लेकिन खाली जो जलसे हैं वो भी तो इस चीज का पैरामीटर नहीं है ना कि भाई अगर जलसों में लोग आ रहे हैं तो वही लोग आके वोट भी करेंगे। इस बारे में जरा अगले हिस्से में चल के बात करेंगे। कबर दिलशाद साहब, पिछली बात को मुकम्मल भी कर लीजिए। अहम बात यह है जी, द रोल ऑफ इलेक्शन कमिश्नर। नहीं, रोल के बाद भी बात करते हैं, पहले इधर आ जाते हैं। हाँ जी। इधर पहली बात यह है कि अभी हमें नजर आ रहा है जैसे शुरू में पहले इंट्रोडक्शन रिमार्क में अमार साहब ने, अमार मुस्लिम ने बड़ी अच्छी बात कही कि हमेशा एक रवायत रही है कि जिसकी वफाक में हुकूमत होती है, वहाँ गिलगित बल्तिस्तान हो या आज़ाद जम्मू कश्मीर हो या ज़िमनी इंतखाबात हो, वो कामयाबी उनको हो जाती है, लोगों ने बड़े मफादात होते हैं। यहाँ चूंकि वफाकी हुकूमत इंतहाई कमज़ोर विकेट पर खड़ी है, इसकी वजह से उसका असर पड़ रहा है गिलगित बल्तिस्तान की आवाम पर भी कि यार ये हुकूमत पता नहीं कब तक 31 दिसंबर के बाद जनवरी में कहीं आस पास ना हो जाए। तो इसलिए एक बात। दूसरे गिलगित बल्तिस्तान के आवाम का जैसे हम टीवीसी पे देख रहे हैं, उनके जलसे भी देख रहे हैं, बड़े तहम्मुल मजाजी से वो सब सियासी जमातों को सुन रहा है। ये तहम्मुल मजाजी न पंजाब में है न बाकी सूबों में है। यहाँ शोर शराबा, नारेबाजी, आतिशबाजी होती है। वो बड़े खूबसूरती से सबके बड़े गौर व खौफ से, बड़े ऐसा लगता है जैसे वो दर्स सुन रहे हो किसी आलम इस्लाम के जो हैं, इस बड़े खामोशी के साथ। अब वो अपना तजिया करेंगे, महसूस करेंगे, घर बैठेंगे हमने किसको वोट देना है कल 15 तारीख को। लेकिन एक बड़ी बात यह है कि इस तरह मुझे ये नज़र आ रहा है कि चूँकि गिलगित बल्तिस्तान 70 से लेकर 1970 से लेकर 79 तक वो पीपल पार्टी के हमदर्द रहे हैं। इसके बाद माशाल्लाह किया, गैर जमाती हो गया, सारा मामला हो गया। एक बड़ी अहम बात है जो उन्होंने दूसरा आसिफ अली जरदारी ने जो उनको सितंबर 2009 में सूबा बनाने का ऑर्डर जारी किया 9 सितंबर को, वो भी वो चाहते हैं कि इस दफ़ा हम उनका कोई एहसान दे दें, बदला उतार दें। बिलावल पहली दफ़ा आया है, बिलावल पहली दफ़ा आया है। मैं आपसे हेडलाइन ब्रेक के बाद बात चलिए खैर कोई बात नहीं। अभी मेरा अपना अंदाज़ा ये है कि पीटीआई में एक और बड़ी बात है कि इन्होंने